खलल में फंसा हुआ है जो निकाल सकते हैं, और वो आप सब आज जो पाकिस्तान के वकला हैं। तो मैं सबसे पहले 3-4 फेजेस में बात करूंगा। पहली चीज कि जो पाकिस्तान का आज क्राइसिस है, अगर आप किसी इकोनॉमिस्ट से पूछ लें, किसी जो पॉलिटिकल इकोनॉमी समझता है उससे पूछ लें, इस मुल्क की तारीख में इतना बड़ा क्राइसिस नहीं आया जो आज आ चुका है। और यह क्राइसिस मैन्युफैक्चर किया गया है, यह नेचुरल क्राइसिस नहीं है। यह एक आदमी ने फैसला किया रिजीम चेंज करने का, साजिश की, और भी लोग होंगे उसके सामने, लेकिन एक आदमी के फैसले की वजह से यह गवर्नमेंट गिराई गई और यह क्राइसिस शुरू किया गया और आज उधर पहुंच गया है जिधर मैं सिर्फ आपको बताता हूं कि हम आज किधर फंसे हुए हैं। आज ये जो इक्तदार में बैठे हुए हैं, ये सब फेल हो चुके हैं, क्योंकि इस वक्त इनके पास कोई हल नहीं रह गया कि माइशत को ठीक कैसे करना है। सब ने उम्मीद लगाई हुई है कि किसी तरह कहीं सऊदी अरेबिया से पैसे मिल जाएं, या हमें कोई चाइना पैसे दे दे, या हम सैलाब को बेचें और किसी तरह सैलाब से पैसा ले लें। सारे भागे गए क्लाइमेट चेंज की कॉन्फ्रेंस जनीवा में, और कोशिश सब ने की कि किसी तरह वो हम कहें जी हम क्लाइमेट में मुतासर हैं, आप पैसे दे दें। कोई पैसे देने के लिए तैयार नहीं है। सऊदी अरेबिया ने स्टेटमेंट दे दी है कि अब हम वो वैसे पैसे नहीं देंगे जो हम पहले देते थे, हम कंडीशंस करके पैसे देंगे, यानी अगर आप अपने मुल्क में ये करेंगे तो पैसा आएगा। तो सारे जितने 8 महीने में दुनिया के चक्कर लगा लिए हैं, कभी इतने मैंने 3.5 साल में इतने दौरे नहीं किए जितने शहबाज शरीफ ने ये 8-9 महीने में कर लिए हैं। और बिलावल जरदारी तो कभी पाकिस्तान में मिलता ही नहीं है, वो सारा वक्त दुनिया के चक्कर लगा रहा है, कोई पैसे नहीं दे रहा। सो मैं जो आपसे आज बात करना चाहता हूं, पाकिस्तान किधर फंस गया। हम उन लोगों के हाथ में फंस गए जो 30 साल से पाकिस्तान में इक्तदार में हैं, और इनके 30 सालों के इक्तदार में पहले हिंदुस्तान आगे गया पाकिस्तान से, फिर बांग्लादेश आगे निकल गया पाकिस्तान से। आप सबको पता होना चाहिए कि डॉक्टर इशरत हुसैन अपनी किताब में लिखते हैं कि 90 की दिहाई तक पाकिस्तान के सारे इकोनॉमिक इंडिकेटर सारे बर्रे सगीर में सबसे आगे थे। जब से ये 2 खानदान आए हैं, इनकी दौलत में मुसलसल इजाफा होता गया, ये पाकिस्तान के अमीर तरीन खानदान बन गए हैं और इनका पैसा बाहर पड़ा है। लेकिन पाकिस्तान आहिस्ता आहिस्ता डूबता डूबता गिरता गिरता आज इधर पहुंच गया है कि हमारे पास इस मुल्क की तारीख के सबसे कम रिजर्व्स रह गए हैं। हम उधर खड़े हैं जिधर आज दुनिया प्रेडिक्ट कर रही है कि पाकिस्तान में श्रीलंका का सिचुएशन आने लगा है। हमारे आज वो हाल है, आज बिजनेस कम्युनिटी से पूछें कि आज पाकिस्तान किधर खड़ा है। इस मुल्क की तारीख में कोई तसव्वुर नहीं कर सकता था कि हम इतना नीचे जा सकते हैं। आज हमारे पास एलसीज खोलने के पैसे नहीं हैं, और खौफ यह है कि जिस तरह श्रीलंका में आखिर में तेल के लिए पैसे नहीं बचेंगे जब तक कि कोई पैसा ना दे। और पैसा किसने अब देना है? कोई बाहर से पैसा देने के लिए तैयार नहीं है। हमारे पास कोई अब कमर्शियल बैंक पाकिस्तान को लेंड करने के लिए नहीं तैयार, क्योंकि पाकिस्तान का जो डिफॉल्ट रिस्क रेशो है वो 5% था जब अप्रैल में, आज वो तकरीबन 90% पहुंच गया। यानी लोगों को अब कोई इत्मीनान नहीं कि पाकिस्तान को अगर पैसे दे वो वापस करेगा। और आईएमएफ अब पैसे तब देगा जब हम उनकी शराइत माने। उनकी शराइत अब ये हैं कि हर चीज अब महंगी होने लगी है। अगर हम शराइत मानते हैं तो अगर आज 50 साल में सबसे ज्यादा महंगाई है तो उनकी शराइत मांगेंगे तो ये मजीद और महंगाई 50% और बढ़ जाएगी। हर चीज महंगी होगी क्योंकि रुपया गिरेगा, और जब रुपया गिरेगा तेल महंगा, डीजल पेट्रोल की कीमतों में, बिजली की कीमतों में मजीद इजाफा, और उसके अलावा जो भी हम समझते हैं कि जो बिजनेसेस
جو انٹرسٹ ریٹ ہے وہ سکویز ہوتی جائیں گی, بے روزگاری بڑھ رہی ہے, فیکٹریاں بند ہو رہی ہیں. سو اس لیے جدھر آج ہم کھڑے ہیں, میں اب آپ سب کے سامنے کہنا چاہتا ہوں کہ صرف ایک طریقہ ہے نکلنے کا, اور باقی چیزیں آپ کئی کر سکتے ہیں, لیکن سب سے پہلے ایک طریقہ ہے, اور اس میں آپ سب کی اس ملک کو اب مدد ہے, اور وہ ہے رول آف لا. رول آف لا کا مطلب یہ ہے کہ ایک ملک کے اندر جو انصاف کا نظام ہے اس کے اوپر لوگوں کو اعتماد ہو. اس ملک میں کمزور اور طاقتور کے لیے ایک ہی قانون ہو. اس پاکستان دیکھ لیں, جو سب سے تیزی سے ترقی کر رہا تھا, اپنی 17 سال کے بعد تیسرے سال 5.7% گروتھ ریٹ اور چوتھے سال 6% گروتھ ریٹ, انڈسٹری گرو کر رہی تھی, ایکسپورٹس گرو کر رہی تھی, ہماری زراعت گرو کر رہی تھی 4.5%. 17 سال کے بعد ٹیکس کلیکشن میکسیمم تھی, سروسز انڈسٹریز گرو کر رہی تھی. اس کو کیسے ہوا کہ اس کو آج آ کے یہاں پاکستان کھڑا ہو گیا؟ اور یہ اس کی وجہ یہ ہے کہ کبھی بھی ملک میں وہ لوگ جو ایک ملک کے ادارے تباہ کرتے ہیں, وہ آج تک کبھی ادارے ٹھیک نہیں کر سکے. جو لوگوں نے معیشت 30 سال سے تباہ کر رہے ہیں, وہ آج کیسے ٹھیک کرنا تھا انہوں نے؟ یہ کون سا ذہن تھا جس نے پکڑ کے ان کو اوپر بٹھا دیا؟ تو آج اب آگے کا راستہ میں آپ کو بتاتا ہوں. آگے کا راستہ بھی آپ کے ہاتھ میں ہے. یہ سٹرگل ہے پاکستان کی رول آف لا. طاقتور کو قانون کے نیچے لے کے آنا, کسی کو NRO نام دینا. جب تک لوگوں کو ہمارے انصاف کے نظام کے اوپر اعتماد نہیں ہوگا, خوشحالی نہیں آنے لگی, اس سے نہیں نکلنے لگے. اور میں آج آپ کو کہوں, کیونکہ میں سب سے بہتر بیرون ملک پاکستانی کو جانتا ہوں, سب سے زیادہ انہوں نے میری مدد کرکٹ کے زمانے سے ان کو جانتا ہوں. اس کے بعد جب شوکت خان اب بنائے تو انہوں نے سب سے زیادہ مدد کی, نمل یونیورسٹی تو انہوں نے مدد کی, ابھی سیلاب کے لیے پیسے اکٹھے کیے تو آدھا پیسہ ادھر سے آیا, آدھا اس لیے نہیں آ سکا کیونکہ سسٹم نہیں تھا ہمارے پاس وہ پیسے ریپیٹریٹ کرنے کا, نہیں تو اس سے بھی زیادہ آنا تھا. اور آج سب سے جو ہمارے زمانے میں جو چیز, ایک تو ایکسپورٹس ہم نے بڑھائی, دوسری ریمیٹنسز. ہمارے زمانے میں ریکارڈ ریمیٹنسز آئی ہیں. جب ہم 2018 میں آئے تھے تو $19 ارب ریمیٹنسز تھی. ہم جب گئے ہیں 3.5 سال کے بعد تو $21 ارب کی ریمیٹنسز تھی اور بڑھ رہی تھی. تو یہ جو آپ کا اثاثہ, یہ یاد رکھیں, اب کوئی اس ملک کو نہیں نکالے گا اس دلدل میں سے سوائے بیرون ملک پاکستانی. یہ اگر ہم نے اس سے نکلنا ہے, یہ جو بھی آپ کو کوئی کہہ رہا نا دنیا کا بہترین اکانومسٹ لے آئیں, وہ مجھے سمجھائے کہ ہمارا جو ڈالر گیپ ہے وہ کیسے پورا ہوگا. ہمارا مسئلہ کیا ہے کہ ہم نے کبھی ایکسپورٹس کے اوپر زور ہی نہیں لگایا. نون لیگ کے پچھلے 5 سال میں ایکسپورٹس بڑھی نہیں. جب یہ 99 میں گئے تھے تب بھی ایکسپورٹس نہیں بڑھی. تو جب دولت ہی نہیں آ رہی, ڈالرز نہیں آ رہا, تو ملک خوشحال کیسے ہونا ہے؟ تو ہم نے ایکسپورٹس کو تو بڑھانا ہے, لیکن وہ ٹائم لگے گا. تو جو سب سے جو چیز کر سکتے ہیں بیرون ملک پاکستانیوں کی ریمیٹنسز اور انویسٹمنٹ لے کے آنی ہے. یہ اصل بات سمجھیں. ابھی تک وہ ریمیٹنسز بھیجتے ہیں, انویسٹمنٹ نہیں بھیج رہے. جب ان کے پلاٹس کے اوپر قبضہ ہو جاتا ہے, کیونکہ یہاں قبضہ گروپ پھر رہے ہیں اور رول آف لا نہیں ہے, تو وہ سرمایہ کاری کیسے کریں گے؟ تو آپ سب وہ کمیونٹی بیٹھی ہے جو بات سمجھتی ہے میں کیا کہہ رہا ہوں. میں نے آج تک کبھی برطانیہ کے اندر جتنی میری 20-25 سال زندگی گزاری, کبھی کسی قبضہ گروپ کا نام نہیں سنا. میں نے یورپ میں کبھی قبضہ گروپ نہیں سنے, امریکہ میں کمیونٹی کبھی قبضہ گروپ نہیں ہے. یہ مڈل ایسٹ میں آ جائیں, یہاں جو آپ کے ورکرز ہمارے جو وہاں کام کرتے ہیں, کبھی سعودی عربیہ میں سنا ہے قبضہ گروپ ہے, کبھی دبئی میں سنا ہے قبضہ گروپ ہے. کیوں جا کے پاکستانی یہاں فیکٹریاں نہیں لگاتے, دبئی میں چلے جاتے ہیں, سعودی عربیہ میں چلے جاتے ہیں, ملیشیا میں فیکٹریاں لگا دیتے ہیں؟ کیوں پاکستانی یہاں سے مر کے نکلتے ہیں باہر, کئی دفعہ فراڈلنٹ ویزے لے کے, لیکن وہاں جا کے خوشحال ہو جاتے ہیں برطانیہ میں, یورپ میں. کیوں جاتے ہیں؟ کیونکہ وہاں رول آف لا ہے, وہاں ان کی محنت کو پھل ملتا ہے. یہاں کیا ہے کہ سارے چور اوپر آ کے بیٹھ گئے ہیں. ہر پاکستان کا بڑا ڈاکو آج بڑے عہدوں پہ بیٹھ گیا ہے, اور
लीगली अपने केसेस